سر ایک بیان میں سنا تھا کہ وہ مقامات جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان پہ کوئی عذاب ہوا تھا نازل تو وہاں پہ نہیں جانا چاہیے تو کیا یہ بات ہے صحیح ایسی کہ نہیں جانا چاہیے ایسی جگہوں پہ اچھا تو سوال یہ موصول ہوا ہے بیان کوئی سنا ہے کوئی کلپ وغیرہ آیا ہے کہ جس میں بتایا جا رہا ہے کہ ان جگہوں پہ نہیں جانا چاہیے کہ جہاں پر یہ معلوم ہو چکا ہو کہ اللہ کا عذاب اس بستی پہ آیا تھا تو ایسی جگہوں پہ جانے سے گریز کرنے کا حکم دیا جاتا ہے ہم نے بھی وہ دبا سنا ہے پہلے ہمیں بھی بتایا جاتا تھا کہ ان جگہوں پہ نہ جائیں بلکہ ان جگہوں سے گزرے بھی تو خوف خدا اپنے دل میں رکھ کے گزریں وہ ایک روایت بخاری کی گزیتی نظروں سے اس میں لکھا ہوا تھا کہ اگر ایسے مقام پہ جہاں اللہ کا عذاب آیا ہے وہاں مت جاؤ اور اکل جانا گزیر ہو جائے تو بہت تیزی سے گزر جاؤ اور ایک جگہ میں نے یہ بھی پڑھا تھا کہ روتے ہوئے گزر جاؤ ایسا بھی کچھ سامنے آیا تھا کہ روتے ہوئے گزرو کہ ایسا نہ ہو کہ وہاں جانے کی وجہ سے عذاب الہی تمہارے اوپر بھی آ جائے تو یہ روایت درست نہیں ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کسی مقام پر جانے کی وجہ سے اس کی پاداش میں کسی عذاب کے مستحق قرار پائیں یہ تو قرآن کے بنیادی اصولوں کے ہی خلاف ہے ایسا ہرگز نہیں ہے قرآن تو ایسے مقامات پر جا کر عبرت حاصل کرنے کی بات کرتا ہے قرآن تو کہتا ہے کل سیرو فل ارد فن ان سے کہہ دو کہ ذرا سیر کرو زمین میں فن جائزہ لے لو یہ آیات ان کے بعد آئی ہیں جہاں پر ان لوگوں کا ذکر ہوا ہے کہ یہ قوم اپنے اعمال کی بنیاد پر ہلاک ہو گئی تھی قرآن تو اعمال کی بات کی ہے بیمہ یفسدون یوف سدون یک فرون قرآن تو اعمال کی بات کرتا ہے کہ ان کے اوپر جو عذاب آیا تھا جن کا قرآن ذکر کر رہا ہے وہ بھی کہیں جانے کی وجہ سے نہیں آیا تھا کہ یہ اس مقام پہ گئے تھے میں اسلم کو عذاب پر رہا ہوں قرآن نے کہی کہا ہے یہ بات کہ یہ اس مقام پہ گئے تھے جہاں میں نے پہلے کو عذاب کیا تھا نا ان کے جانے کی وجہ سے ان کو عذاب پڑھا تھا قرآن تو کہتا ہے بیما قانو یزلیمون جس ظلم کی وجہ سے انہوں نے اپنے معاملات خراب کیے ہیں اس ظلم کا نتیجہ ان کے اوپر عذاب کی شکل میں آیا ہے تو قرآن تو کہتا ہے کل سیرو فلار ان سے کہہ دیجئے زمین میں ارد میں ذرا سیر کر لو فن ذروف الجائزہ لو اچھی طرح سے کیفہ کانا عاقبت المکذبین عاقبت المجرمین مختلف مقامات پر مجرمین اور مکذبین کے الفاظ بھی آئے ہیں اور جا کے جائزہ لو کیسا انجام ہوا کیسی پکڑ ہوئی مجرمین کی تو قرآن تو جانے کا ذکر کر رہا ہے جائزہ لینے کا ذکر کر رہا ہے عبرت حاصل کرنے کا ذکر کر رہا ہے اور ہمیں تبلیغ کی جا رہی ہے بیان کیا جا رہا ہے کہ آپ ان مقامات پر جائیں نہیں بلکہ جائیں تو آپ وہاں تیزی سے بھاگ جائیں تو فنزو کیسے ہوگا اگر تیزی سے بھاگ جائیں گے اور پھر سیر کیسے ہوگی اگر ہم وہاں سے خوف خدا کے ساتھ ڈوتے ہوئے گزریں گے یہ آیت سے بالکل متصادم رویہ ہے جو روایات کی صورت میں اور لوگوں کے بیانات کی صورت میں لوگوں میں رائج کیا جا رہا ہے آپ کے کسی مقام پر جانے کی بنیاد پر اعمال عذاب نہیں آتے ہیں بلکہ آپ کے کیے ہوئے اعمال کی پاداش میں آپ کا پالا کسی مصیبت سے یا عذاب سے گزرتا ہے نہ کہ یہ کہ کسی مقام پہ میں چلا گیا اور میں نے جو ہے وہ اس کے نحوست کو وہاں جانے کی وجہ سے حاصل کر لیا یہ نحوص والا بھی موجود ہے کنسپ کنسیپٹ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا وہ روایت بھی موجود ہے کہ تین جگہوں پہ نوسط ہوتی ہے اس میں خاص کسی جگہ کا ذکر بھی ہے گھوڑے کا عورت کا اور زم... گھر کا تو گھر کا جو نوص کا ذکر ہے وہ گھر تو یہی تو ہوتا ہے وہ پلیس گھر بھی تو پلیس ہی ہوتا ہے نا اسی میں آپ اس کو بھی شامل کر لیتے ہیں یہ اسی کا ایک سمجھ لیں کہ چین ہے اسی کی کڑی ہے جس کو یہاں اس طرح سے بیان کر دیا گیا ہے تو یہ بالکل باطل ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے نہ تو نوست کی کوئی اصل ہے نہ کسی گھر میں نوست ہے نہ کسی عورت میں نہ کسی گھوڑے میں یہ سب کی سب باطل باتیں ہیں اور اسی طریقے سے کسی مقام پر جانے سے بھی کوئی نوست سے پیدا نہیں پڑتا ہے بلکہ یہ معاملات آپ کے عامال سے متعلقہ ہیں اچھے عمل کرتے ہیں اچھے نتیجے آئیں گے برے عمل کریں گے برے نتیجے آئیں گے جن کے عامال برے ہیں وہ آج ان کے مقامات جو ہے عبرت کا مقام بنے ہوئے ہیں جبکہ وہ خود زندہ ہیں موجود ہیں یہ سارے کی سارے باتیں ہم اس کے مقام پہ جا کے سمجھیں گے کہ یہ کی اصل کیا ہے بہرحال جو سوال مجھ سے پوچھا گیا تھا اس کے حساب سے بتا دوں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے جائیں دیکھیں عبرت حاصل کریں ایسے لوگوں کے پاس جائیں جن کی زندگیاں جہنم بنی ہیں ان کے جو اعمال کے نتیجے ہیں ان سے اثر لینے کی ضرورت ہے کہ ہم ایسے اعمال نہ کریں جیسے انہوں نے اعمال کی ہیں بیماری رب سے بیماری آ رہی ہے یہ وہی نوصت والا ہے نا معاملہ کہ ایک نوصت کا معاملہ بٹھا رکھا ہے جس طرح انہوں نے وہ بنا رکھا ہے نا کہ فلاں کے آنے سے برکتیں ہوتی ہیں اس مقام پہ وہ آئے تو بابرکت ہو گیا اسی طرح سے انہوں نے یہ بنایا ہوا ہے کہ فلاں مقام پہ جا کے جو ہے نا وہ نوسط ہمارے اندر پیدا ہو گئی ہے یہ نوسط کا معاملہ ہو گیا یہ گھروں میں نوسط اور یہ گھروں میں بھوت پریت اور گھروں کے اندر یہ رہنے کی وجہ سے کسی برائے کا آ یہ شدید توہمات ہیں لوگ اس کی وجہ سے بڑے بیزار اور بڑے پریشان ہیں ان کو ترک کریں گے تو دیکھیے زندگی کتنی آسان ہوتی ہے